الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين صدق الله تعالى مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي أمين كريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين آج 25 اکتوبر سن 2024 21 ربیع الثانی 1446 سے ہجری آج کی گفتگو پچھلی گفتگو سے وابستہ پچھلے جمعۃ المبارک ہم نے علم الفرائض جسے علم وراثت بھی کہا جاتا ہے اس کی اہمیت کے بارے میں سنا چونکہ ایک سلسلہ وار گفتگو کا سلسلہ ہے کیونکہ اس سے پچھلے جمعۃ المبارک سیدنا غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے علم کا ذکر ہوا اس سے قبل ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کے تقاضے سننے کی سعادت حاصل کی اور ان میں سے ایک تقاضا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا آپ کے دین کی خدمت بھی ہے اور خدمت دین یہ علم دین کے ذریعے ہی ممکن ہے اور پھر جس طرح غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنے علم کے ذریعے دین کی خدمت کی اور تسلسل سے اپنی زندگی دین کے حصول میں اور پھر دین کے پرچار میں بذریعہ علم دین گزاری اور پھر اسی لیے یہ آدھا علم علم وراثت ذکر کیا گیا چونکہ اس میں ہماری اصلاح بھی ہے اور ہمارے معاشرے کو اس کے متعلق آگاہی حاصل کرنے کی ضرورت ہے تو وہ گفتگو کہ جس میں سارے پہلو ذکر ہوں شمار ہوں کام کے ہوں کور ہو جائیں اس لیے علم وراثت کو پچھلے جمعۃ المبارک یوں بیان کیا گیا کہ یاد رکھیے کہ وراثت کے متعلق علم حاصل کرنا جتنا ضروری ہو یہ ہم سب پر فرض ہے اور اس کی کیا حکمتیں ہیں اور اس کے فوائد اس کے نقصانات یا سن چکے جو آج کی گفتگو ہے وہ اسی کا ایک حصہ ہے اور وہ ہے وصیت سے متعلق یعنی جب کوئی شخص مال وراثت میں کیونکہ مرنے والا تو مر جاتا ہے اس کے بعد مال وراثت جو اس کے وارثوں کے ہاتھ میں آ جاتا ہے وہ اس میں غلطیاں کوتاہیاں کرتے ہیں وہ اس میں غفلت کا شکار ہوتے ہیں وہ اس میں مبتلا ہوتے ہیں گناہوں میں لیکن جہاں یہ وارث مال وراثت میں زیادتی کا شکار ہوتے ہیں اور ظلم کا شکار کرتے ہیں دوسروں کو جن کا حق دینا ہوتا ہے نہیں دیتے اسی طرح مرنے والا اس کا بھی کچھ حق ہے اس کی بھی کچھ ذمہ داری ہے کہ وہ مرنے سے پہلے یقیناً ہر ایک کو بلکہ کسی کو بھی اپنی موت کا تو نہیں پتا کہ کب اس کی موت آ جائے تو اب کوئی کہے کہ اس کو کیا پتا کہ اس نے کب وصیت کرنی ہے لیکن یاد رکھیے اس کے احکام بھی دین اسلام میں موجود ہیں جس طرح یہ شعر سبھی کو معلوم ہوتا ہے کہ آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں سامان 100 برس کا ہے پل کی خبر نہیں جب کسی کی بھی موت کبھی بھی آ سکتی ہے تو اس لیے انسان کو بلکہ خاص طور پر مسلمان کو ہر وقت اپنی موت کے لیے تیار رہنا چاہیے اور جب اس نے ہر وقت اپنی موت کے لیے تیار رہنا ہے تو پھر اسے یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ اس کے پاس اگر کچھ مال ہے اور یقیناً کسی نہ کسی کے پاس کچھ نہ کچھ تو مال ہوتا ہی ہے چاہے 150 روپے ہی کسی کی جیب میں تو ہوتے ہی ہیں اتنا تو مال ہے تو اس مال کی بھی اس کو وصیت کرنی پڑے گی ہم کیا سمجھتے ہیں کہ لاکھوں جائیداد بنی ہوئی ہو پلاٹ ہوں مکان ہوں بڑے بڑے کاروبار کھڑے ہوئے ہوں تو بینک اکاؤنٹ بھرے ہوئے ہوں تو وہ جائیداد ہوگی وہ تو وراثت کہلائے گی جی نہیں انسان کے جسم کے جو کپڑے اتارے جاتے ہیں یہ بھی وراثت میں شمار ہوتے ہیں ہمارے بزرگان دین کے واقعات ذرا سنیے اس کے متعلق اور پھر اہمیت سمجھیے کہ مال وراثت کی کتنی اہمیت ہے اور اس کے متعلق وصیت کتنی ضروری ہے روایت میں آتا ہے کہ کسی جگہ کسی شخص کا انتقال ہوا تو پھر وہ بزرگ جو وہاں ان کے انتقال کے وقت قریب بیٹھے تھے جلتا ہوا چراغ وہ انہوں نے کہا کہ بجھا دو بھائی پوچھا کہ ضرورت ہے روشنی کی آپ نے فرمایا بے شک ضرورت ہے روشنی کی لیکن یہ جو مر گیا ہے یہ اس کے مال میں سے تھا اب جب تک یہ مال تقسیم نہیں ہو جائے گا اس کے مال میں سے اس چراغ کے ذریعے جو تیل صرف ہوگا اس پر بھی ہمارا حق نہیں ہے کہ ہم اس کے مال وراثت میں سے اس تیل میں سے بھی کوئی روشنی حاصل کر سکیں جب تک یہ حقدار کو نہ پہنچ جائے اندازہ تو کیجیے کیا اس کی حیثیت کیا اس کی اوقات ہم تو سمجھتے ہیں کہ کچھ بھی نہیں لیکن چراغ میں جلنے والے تیل کا بھی انہوں نے مال وراثت کا کتنا احترام حق ادا کیا
اسی طرح ایک اور بزرگوں کے بارے میں آتا ہے کہ جب انہیں پتا چلا کہ کسی جگہ کسی کا انتقال ہو گیا ہے تو وہ ایک چپائی پر بیٹھے تھے تو فرماتے ہیں کہ ابھی چپائی اٹھا دو. کسی نے پوچھا کیوں اٹھا دیں؟ انہوں نے کہا کہ یہ مرنے والے کے ملکیت میں تھی, اب اس پر بغیر تقسیم ہوئے ہمارا بیٹھنے کا حق نہیں ہے. ایسے ہی سیدنا عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے بارے میں آتا ہے کہ آپ کے پاس ایک شخص حاضر ہوا اور جب آپ کی وصال کا وقت قریب تھا تو انہوں نے کہا کہ آپ نے اپنی اولاد کو مشکل میں ڈال دیا. پوچھا کس طرح؟ کہ آپ نے کچھ مال ہی نہیں چھوڑا, کچھ آپ چھوڑ کر ہی نہیں جا رہے تو پھر پیچھے آپ کی اولاد کا کیا بنے گا؟ تو آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ میں اپنے رب عز و جل کی بارگاہ میں جب حاضر ہو جاؤں گا تو میرے بعد میری اولاد دو حال پر رہے گی, یا تو میری اولاد نیک ہوگی, اچھے کام کرے گی, نیک کام کر کے اپنے رب کو راضی کریں گے. تو فرمایا جب اگر میری اولاد اچھے کام کرے گی, نیک ہو جائے گی, تو پھر میں سمجھتا ہوں پھر میری اولاد کو میرے مال کی ضرورت نہیں, ان کے لیے ان کی نیکی ہی کافی ہو جائے گی. اور فرمایا اگر میرے بعد میری اولاد نیک نہیں تو بدکار ہو, نافرمان ہوگی, اللہ کی نافرمانی کرے گی. تو فرمایا تو میری جو اولاد نافرمان ہو جائے, اللہ کی نافرمانی کرے, تو پھر مجھے اس اولاد کے لیے مال چھوڑنے کی کیا ضرورت ہے؟ اس کے لیے میں مال کیوں چھوڑوں؟ اس لیے آپ دیکھیے کہ آپ نے گویا اشارہ دے دیا پہلے سے ہی کہ گویا اپنے ہاتھ سے ہی اپنا مال اللہ کی راہ میں لگا دیا کہ اگر اولاد اچھی ہوئی تو اس کی نیکیاں اسے کافی, اور بری ہوئی تو پھر میرے ہوئے چھوڑے ہوئے مال سے تو وہ برائی کریں گے, معاذ اللہ. اگر ایسا ہو کہ وہ شراب پئیں گے, اس کو ناجائز کاموں میں صرف کریں گے, تو پھر وہ مال تو میرے لیے بباد ہوا. اس لیے آپ نے یہ حق اشارہ گویا فرما دیا. ایسے ہی ایک اور بزرگوں کے بارے میں آتا ہے کہ جب کوئی شخص کسی جگہ موجود اس کی زوجہ کا انتقال ہوا تو اس کی زوجہ کے انتقال ہونے کے بعد آپ نے جب اس کی تعزیت کے لیے جانا چاہا تو دروازے پر رک گئے کہ وہ شخص چٹائی پر بیٹھا تھا. تو آپ نے اس سے پوچھا کہ جس چٹائی پر تم بیٹھے ہو کیا تم اس کے مالک ہو؟ اس نے کہا میں اس کا مالک نہیں, یہ میری زوجہ کی تھی. تو آپ نے فرمایا تو پھر جب اس کا مالک نہیں اور تیری زوجہ کا انتقال ہو گیا ہے تو پھر اس کی ملکیت میں یہ جو چٹائی ہے اس پر تیرا بیٹھنا کیسا ہے؟ یعنی تیرا اس پر بیٹھنا بھی جائز نہیں ہے کہ اب اس میں دوسروں کا شامل ہو گیا ہے. تو مطلب یہ کہ خلاصہ یہ ہوا کہ مال وراثت کی اتنی زیادہ اہمیت ہے اور اس کے متعلق وصیت بھی کرنا اتنا ہی ضروری ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا وصیت کی اہمیت اور وصیت کرنا کس قدر ثواب کا باعث بن سکتا ہے کہ بندہ اپنے مال کے بارے میں وصیت کر کے جائے. وہ بھی سنتے ہیں کیا ہے. فرمایا کہ جس کی اس حالت میں موت ہو کہ اس نے وصیت کر دی ہو, اپنے مال کے بارے میں بتا دیا ہو کہ اس مال کا یہ کرنا ہے, تو فرمایا کہ وہ عظیم سنت پر مرا اور اسے شہادت اور تقویٰ پر موت نصیب ہوئی. اور فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی اس طرح وصیت کر کے مرنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی مغفرت فرما دیتا ہے. کتنی بڑی بات ہے. ایسے ہی فرمایا لیکن اگر جو وصیت نہ کرے, یعنی مال کا حق ادا نہ کرے, پھر چاہے وہ وراثت کے اعتبار سے یا وصیت کے اعتبار سے, یا جیتے جی اس نے جو مال خرچ کیا اگر اس کا حق ادا نہ کیا, یعنی اس کو شریعت کے تقاضوں کے مطابق استعمال نہ کیا, تو اس کے بارے میں ارشاد فرمایا وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا. فرمایا کہ جو اللہ کی نافرمانی کرے, اللہ اس کے رسول کی, اور پھر وہ حد سے بڑھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے آگ میں داخل فرمائے گا, یعنی وہ جہنمی ہے. اب چاہے وہ خود وصیت نہ کر کے جائے یا وصیت کر کے جائے, لیکن جو مال اس نے استعمال کیا اپنی زندگی میں, اس کا ناجائز استعمال کیا ہو, تو معلوم ہوا کہ مال کا استعمال بھی جائز شریعت کے تقاضوں کے مطابق ہو, اور پھر مرتے مرتے بھی اگر بندہ کم از کم اپنے مال کی جتنی وصیت کر سکتا ہے اتنی وصیت کر کے جائے. اب ہم یہ سمجھ رہے ہوں گے کہ وہ سارے کے سارے مال جو ہے اللہ کی راہ میں دے کر چلا جائے, یا سارے مال کے بارے میں بول کر جائے کہ یہ اتنا اس کو دینا اتنا اس کو دینا, جی نہیں. وصیت تو صرف یہ ہے کہ وہ اپنے سارے مال کا مرنے کے بعد وہ مالک نہیں, وہ مختار نہیں, وہ جیتے جی اپنا مال تو استعمال کر سکتا ہے لیکن مرنے کے بعد پھر اس کے وارثوں کا حق ہے. تو فرمایا پھر وہ ایک تہائی, یعنی سارے مال کے تین حصے کریں تو ان تین حصوں میں سے ایک حصے کی وہ وصیت کر سکتا ہے. مثال کے طور پر 3 لاکھ اس کا مال ہے, 3 کروڑ اس کا مال ہے, تو 1 لاکھ یا 1 کروڑ میں وہ وصیت کر سکتا ہے کہ میرا یہ مال اللہ کی راہ میں دے دینا, مسجد میں دے دینا, مدرسے میں دے دینا, فلاں کسی کو دے دینا. اس طرح وہ تہائی میں, تہائی مال, مال کے کل حصوں میں سے 3 حصوں میں سے 1 حصے کی وصیت کر سکتا ہے, اور باقی جو 2 حصے ہوں گے وہ اس کے وارثوں کا حق ہے. وہ اس کی اگر وصیت کر بھی جائے گا, اگر کہے گا بھی کہ بھائی 2 لاکھ دے دینا, تو اس کا صرف 1 ہی لاکھ کے اندر اس کی وصیت مانی جائے گی, باقی اس دوسرے لاکھ کی وصیت اس کی مانی ہی نہیں جائے گی. کس کو معلوم ہے؟ یہ نہیں معلوم ہوتا. اگر بات کی جائے علم فرائض کی, علم وراثت کی, لوگ تو علماء سے مسئلہ پوچھنا بھی مناسب نہیں سمجھتے اس معاملے میں, وراثت کے معاملے میں ان کا ذہن ہی نہیں. 95% لوگ ایسے ہیں جو اس اعتبار سے بالکل غافل ہیں. اور پھر اگر اس کی اصطلاحات کی بات کی جائے, کسے معلوم ہے کہ اصحاب فرائض جن کے فرض حصے بنتے ہیں, جن میں سے 4 مرد 8 عورتیں ہیں, کسی کو نہیں معلوم ہوگا کہ 8 عورتوں کا حصہ بنتا ہے مرنے کے بعد, جو دینا ہی دینا ہے اگر وہ موجود ہوں, زندہ ہوں. مرد کم ہیں, عورتوں کے حصے زیادہ ہیں.
لیکن افسوس یہ ہے کہ آج کل تو مرد ہی اپنا سمجھتے ہیں کہ سارا حصہ ہمارا ہے, عورتوں کو تو حصہ بنتا ہی نہیں ہے. ماذا اللہ, بہنوں کو, بیٹیوں کو, بیوہ کو, ماں کو, بہو کو, ان کو حصہ دینا مناسب ہی نہیں سمجھا جاتا. پھر اس کی اصطلاحات کہ جی ذو رحم یعنی رحمی رشتہ دار کون ہیں, نسبی کون ہیں, سببی کون ہیں, عصبہ کون ہیں, ان میں سے کس کو کتنا حصہ ملے گا, یہ عوام تو درکنار بعض اوقات علماء کو بھی نہیں معلوم ہوتا. اس لیے اس میں بھی ہم یہ سمجھیں کہ یہ علماء کا قصور, جی نہیں, علماء فرماتے ہیں اس میں بھی عوام کا قصور, اس لیے کہ وہ علماء سے مسائل پوچھتے نہیں ہیں وراثت کے. جب نماز کے پوچھتے ہیں تو نماز کو مسائل اصغر ہوتے ہیں ان کو, زکوٰۃ کے مسائل پوچھتے ہیں فوراً بتاتے ہیں, حج کے مسائل پوچھتے ہیں فوراً بتاتے ہیں, تو اگر ان سے وراثت کے بھی مسائل پوچھے جاتے ہوں اتنے تو وہ بھی وہ فوراً بتائیں. چونکہ عوام پوچھتی نہیں تو اس کی طرف ان کی اتنی توجہ رہتی نہیں, جب ان کی طرف ان کی توجہ نہیں رہتی تو پھر اس لیے ان کو اصغر بھی نہیں ہوتے ہیں. تو علماء فرماتے ہیں اس میں بھی عوام کو خیال چاہیے کہ وہ اتنے مسائل اس کے بارے میں معلوم کریں, آگاہی لیں, تاکہ علماء اس کی طرف متوجہ رہیں. اس لیے ہمیں اس کی کوشش کرنی چاہیے. علماء نے لکھا ہے کہ بندہ جب مر جائے تو اس کے مال میں سے سب سے پہلے اس کا کفن دفن کیا جائے, اس کے ہی مال میں سے. آج کل یہ بھی ہوتا ہے کہ مروتاً جو ہے وہ بھائی باپ مرا تو بعض اوقات بیٹوں کو مجبور کیا جاتا ہے کہ تم اپنے مال میں سے اس کا کفن دفن کرو. مرنے والے باپ کا اگر بیٹے کفن دفن کریں, آج کل تو قبر خریدنا بھی مہنگا پڑ جاتا ہے, اور آج کل تو کہتے ہیں کہ مرنا بھی آسان نہیں ہے. کیوں؟ اتنا لوگوں کو کھانا کھلانا پڑتا ہے, اس کے بارے میں بھی ہماری لا علمی ہے, اس کے بارے میں بھی ہم انجان ہیں, بلکہ گناہوں میں مبتلا ہیں. جی ہاں, مرنے والے کے مال میں سے دوسروں کو کھانا کھلانا, دیگے اتروا اتروا کر گورمے اور بریانے کی لوگوں کو کھلانا, یہ ناجائز ہے جب تک مال وراثت تقسیم نہ ہو جائے. اور لوگ جو ہے وہ جس طرح ان کو کھلانا ناجائز ہے, اسی طرح لوگوں کا جا جا کر بیٹھ بیٹھ کر پیٹ بھر بھر کر کھانا بھی ناجائز ہے. وہ صرف غربا کا حق ہے, اس میں تو مالدار میت کے کھانے میں سے کھانا کھا ہی نہیں سکتا. تو کتنا اس کے اندر یہ گناہوں میں مبتلا ہیں, اور یہ یوں ہی کھانا حرام ہے جیسے کوئی سود کا پیسہ کھاتا ہے حرام, یہ اسی طرح حرام ہے. یہ ایسے ہی حرام ہے جیسے یتیم کا مال کوئی حرام کھاتا ہے, یہ ایسے کھانا حرام ہے, کوئی معمولی چیز نہیں ہے. اور لوگ اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ ثواب کا کام ہے, کھلانا بھی ثواب ہے اور کھانا تو ہے ہی ضروری. ہمارا ذہن اس قدر علم دین سے دوری کی وجہ سے, اس قدر جو ہے وہ علم دین سے لا علمی نہ لا بلدی کی وجہ سے بالکل مائنڈ بالکل معاف ہو چکا ہے کہ ہمیں کچھ پتہ ہی نہیں ہوتا علمی شرعی مسائل کے بارے میں کہ اس کے بارے میں حکم کیا ہے. پہلے علماء سے پوچھ لیا جائے. تو سب سے پہلے اس کے کفن دفن کا انتظام اس کے مال میں سے, مرنے والے کے مال میں سے کیا جائے. اگر بیٹے کرتے ہیں بہت اچھی بات ہے, بیٹے کیا کوئی پڑوسی کرتا ہے بہت اچھی بات ہے, لیکن اگر کوئی اس کے مال میں سے کرتا ہے, بعد میں کل کو کوئی ایک بیٹا کھڑا ہو کر کہتا ہے کہ جو کچھ کیا تھا مجھے اس کے پیسے دو, تو بولتے ہیں ارے باپ کے تم نے پیسے, اگر اس کا کفن دفن کر دیا اس کے پیسے مانگ رہے ہو, بھائی وہ شرعی تقاضا کر رہا ہے, کر سکتا ہے. اس چیز پر تو ہم جو ہے وہ اس کو جو ہے بڑی عجیب نگاہوں سے دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ تم نے پیسے مانگ لیے, اور جو دوسری طرف وہ ماشاء اللہ کہ کتنے ناجائز کام کرتا ہے اس کو کوئی نہیں پوچھتا. تو اس لیے جو جائز چیز ہوتی ہے ہم اس کے اوپر ہم خود سمجھتے ہیں کہ یہ اس نے کوئی برا کام کر دیا, اور جو ناجائز چیز ہوتی ہے اس کی طرف ہماری توجہ ہی نہیں ہوتی. اس لیے جو جائز کام اس کو جائز طریقے سے کیا جائے. مرنے والے کے مال میں سے حق ہے, اس کے مال میں سے اس مرنے والے کا کفن دفن کیا جائے, اس کی زمین قبر کی جو خریدی گئی وہ خریدی جائے, اور پھر اس کے بعد اگر اس کا قرضہ ہے تو وہ معلوم کیا جائے. آج کل تو لوگ جنازے کے بعد اعلان کرتے ہوئے بھی گھبراتے ہیں کہ بھائی اگر کسی کا اس کے اوپر کوئی لین دین کا معاملہ ہے تو دینے والا تو کوئی آئے گا ہی نہیں کہ ہاں میں نے اس کا دینا تھا, میں نے نہیں آج تک دیکھا. اتنے جنازے پڑھائے, اتنی میتیں ہوئیں کہ کبھی کوئی نکل کر آیا ہو کہ ہاں جی میں نے اس میت کا کچھ دینا تھا, کسی کوئی رشتہ دار ہو تو مجھے بتا دیں, میں نے اس کے پیسے دینے میں پیسے دے دوں, آج تک کوئی نہیں آیا. تو لوگ دبا جاتے ہیں, مرنے والا مرا کہتے ہیں شکر ہے جان چکی کہ مجھے اس کے پیسے دینے نہیں پڑے. افسوس ہے, پیسہ کھائے گا کسی کا اس طرح, کوئی مرنے والا مرے گا تو جس نے لیے تھے, اور کسی کو نہیں معلوم تو اللہ کو تو پتا ہے, وہ تو جانتا ہے کہ یہ کتنا مال اس کا, اس مرنے والے کا اس کے پاس ہے, اس نے مال کھایا ہوا ہے, اس لیے اس کو دینا چاہیے. اگر دبائے گا کل بروز قیامت روایتوں میں لکھا ہے کہ وہی مال اس کے گلے میں توق بنا کر ڈالا جائے گا. روایتوں کا خلاصہ ہے کہ وہ سانپ بن کر وہ مال اس کو ڈسے گا. یہ خلاصہ کتابوں میں ملتا ہے. اس لیے کسی کا پیسہ دبانے سے پہلے سوچ لے, اگر مرنے والا مر گیا ہے تو اگر کسی کو نہیں پتا لیکن تجھے پتا اور تیرے رب کو پتا, اس لیے اس کا مال ادا کر, اس کی اولاد کو دے, وہ وراثت ہے. اب پہلے تو صرف اس کا اکیلے کا حق تھا, اب جو ہے وہ اس کے وارثوں کا حق ہے. اگر اس کے 10 وارث ہیں تو گویا تم نے 10 بندوں کے پیسے دبائے ہوئے ہیں, اب ایک کے نہیں دبائے ہوئے ہیں. تو اس طرح اس کا مال دے. اور پھر دوسرے نمبر, اگر اس نے کسی کا دینا تھا مرنے والے نے, تو وہ تو سارے نکل کر آ جاتے ہیں فوراً کے جی اس کی اولاد کے پاس پہنچ جاتے ہیں. تو اول تو اولاد جس کا انتقال ہو گیا اس کا کوئی رشتہ دار اعلان کرنا ہی گوارا نہیں سمجھتا, وہ جھجکتا ہے کہ میں نے اگر اعلان کر دیا اور کوئی نکل کر آ گیا تو مجھے پیسے دینے پڑ جائیں گے, میرے پاس پیسے کم پڑ جائیں گے, میرا حصہ کم ہو جائے گا. جی نہیں, یہ اس کے ہی مال میں سے اس کا قرض دیا جائے گا, دینا ہوگا. اگر سارے کا سارا مال قرضے میں جائے تو جائے, دینا پڑے گا. میں روڈ پر آ جاؤں گا, میں جس گھر میں رہتا ہوں وہ بھی تو وراثت میں ہے, تو وہ اگر گھر بیچنا پڑ گیا اور اس کا قرضہ لوٹانا پڑ گیا, ادا کرنا پڑ گیا, تو کیا کروں گا بھائی دو. اگر نہیں دیا قرض دار کا تو پھر گویا کہ مرنے والے نے تو جو اس کا قرض نہیں دیا تھا وہ تو گناہ گار ہوگا ہی ہوگا, ساتھ یہ بھی لپٹے گا.
جو اس کا دبا رہا ہے اس کو بھی قرض دینا ہوگا, تو اس کے مال وراثت میں سے سارا قرض ادا کرنا ہوگا. اور پھر تیسرے نمبر پر جب قرضہ ادا کر دیا, کفن دفن ہو گیا, اب اس کے بعد تیسرے نمبر پر وصیت کی بات آئے گی کہ کتنے مال کی اگر اس نے وصیت کی تھی, تو لوگوں کو چاہیے کہ وہ وصیت کر کے جائے اپنے مال کے بارے میں. اپنے مال کے بارے میں پہلے سے مرنے سے پہلے کوئی ایسا پرچہ لکھ کر رکھنا چاہیے لوگوں کو. انسان کا سو لین دین ہوتا ہے, کسی سے لینی ہے, کسی سے دینی ہے, کسی پر کچھ باقی ہے, کسی پر اس کا کچھ باقی ہے, یا اس پر کسی کا کچھ باقی ہے. تو یہ حساب کتاب رکھے, مینٹین رکھے کہ کم از کم جو اس کا قریبی ہو, جو اس کا بڑا بیٹا اس کے کاروبار میں ساتھ ہے, یا اس کا کوئی بھائی ساتھ ہے, یا اس کا والد ساتھ ہے, یا پھر اس کی کم از کم بیوی ہے, تو اس کو اپنے ان معاملات سے آگاہی دے. بس اوقات مرنے والا مر جاتا ہے, کتنے بعد اس کے ساتھ دفن ہو جاتے ہیں. تو اس لیے یہ بتا کر رکھے کہ میں نے اس کا اتنا اتنا لیا ہوا ہے, اتنا اتنا میں نے دینا ہے اور اتنا اتنا لینا ہے, اور اس کو اپڈیٹ بھی کرتا رہے وقتاً فوقتاً. بس اوقات آ جاتے ہیں پیسے, وہ پتہ نہیں ہوتے, وہ لکھتا ہے یا دے دیتا ہے, اور اس کو لوگوں کو یہی پتا ہوتا ہے کہ اس نے لیا ہوا ہے. تو اس لیے اس کو بتانا پڑے گا, اور گواہ بنانے کا بھی اس لیے حکم ہے. تو یہ ساری باتیں وہ ہیں کہ جو کتنی ان کی طرف توجہ دلائی جائے. علماء بھی بیان نہیں کرتے, ممبر و محراب سے بھی اس طرح کی باتیں نہیں کی جاتی, لوگوں کی توجہ ہی نہیں ہوتی اس طرف, دھیان ہی نہیں ہوتا اس طرف. اور اگر دھیان دلایا بھی جائے تو صرف دھیان دیتے نہیں ہیں, اور سن بھی لیں تو عمل نہیں کرتے, اور اگر عمل کر لیں تو بس اپنی حد تک کہ صرف میں نے جنت میں جانا, کسی کو بتاتے نہیں ہیں. تو یہ سارے کام کرنے ہوں گے, سننا بھی ہوگا, سن کر سمجھنا بھی ہوگا, سمجھ کر پھر پوچھنا بھی ہوگا کہ ہاں اگر ایسا ہے تو میرے بارے میں کیا حکم ہے. پھر اس پر عمل بھی کرنا ہوگا, عمل کر کے اپنی اولادوں کو بتانا سکھانا بھی ہوگا, پھر جس کو یہ دین کی دعوت بتا سکتا ہے بتانا بھی ہوگا. اس طرح یہ ہماری ذمہ داری ہے, یہ حضور کے دین کی خدمت ہے جو میں بھی ادا کرنے کی کوشش کر رہا ہوں, اور ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم ادا کریں اور اس پر عمل کریں. اسی طریقے سے پھر اس کی وصیت کی باری آتی ہے کہ اس کی وصیت اگر جتنی بھی تھی, اگر اس نے کہا تھا کہ میرا تہائی مال میں وہ لکھ کر وصیت کرے کہ یہ مدرسے میں دے دینا, اور پھر کیا فرمایا, روایتوں کا خلاصہ ملتا ہے کہ بندہ کہتا میرا مال کیا چیز ہے, تیرا مال تو وہ ہے جو تم نے کپڑا پہنا, ختم کر دیا, تیرا مال تو بس وہ تھا جو تم نے کھایا, وہ تھا تیرا مال, بس اس کے سوا تیرا کوئی مال نہیں ہے. فرمایا اگر تم مر جائے گا جو کچھ چھوڑ کر جائے گا وہ تیرا مال نہیں ہے, وہ جو چھوڑ کر جائے گا وہ تیرا نہیں, تیرے وارثوں کا ہے. فرمایا تیرا اصل مال وہ ہے کہ جو تو اللہ کی راہ میں لگا کر چلا جائے, تیرا اصل مال وہ ہے جو وہاں آخرت کے لیے تم نے جمع کروا دیا. تو اتنی محنت جو مال کماتا ہے اس کو پتا ہوتا ہے کہ مال کس طرح کمایا جاتا ہے, حلال طریقے سے جو کماتا ہے اس دور میں, اس کو وہ جانتا ہے کہ چار پیسے کمانا کتنا مشکل کام ہے, کتنی محنت سے چار پیسے بنائے جاتے ہیں. حرام تو حرام ہے, وہ تو اس کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ حرام کہاں سے آ رہا ہے. وہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرما دیا کہ ایک وقت آئے گا کہ لوگوں کو حرام کا علم نہیں ہوگا کہ یہ حرام ہے. تو فرمایا اس میں ایک جہت یہ بھی ہے کہ اس کو پتہ ہی نہیں ہوگا, کیونکہ حرام کما رہا ہے, حرام تو اس کو آسانی سے آتا ہوا نظر آئے گا, اس کو محنت مشقت کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. لیکن حلال والے کو پتہ چلتا ہے کہ جب وہ خون پسینہ بہاتا ہے, اور جب وہ اپنی سردی گرمی کے اندر مشقت اٹھاتا ہے, وہ دھوپ میں نکلتا ہے, وہ بارش کا سامنا کرتا ہے, اس کو پتہ ہوتا ہے کہ حلال مال کیسے کمایا جاتا ہے. تو اس مال کو اتنا محنت سے کمانے کے بعد جس اولاد کے لیے چھوڑ کر جا رہے ہیں, اس اولاد کی اچھی تربیت کہ وہ اولاد اس کو اچھے کاموں میں لگائے, اور پھر وہ مال اگر بدکار اولاد کے حوالے کر گئے تو پھر وہ بدکار اولاد بھی میرا گناہ کا سبب بنے گی. تو اپنا مال تو وہ ہے جو اللہ کی راہ میں دے دیا, تو وہ دیتے نہیں ہیں, تو اس کے بارے میں بھی سوچ لیا جائے. تو کم از کم تین حصوں میں سے ایک کسی کا تو بتا کر چلا جائے کہ یہ کسی نیک کام میں لگا دینا, کیونکہ اگر وہ نیک کام میں لگ گیا مرنے کے بعد تو وہ اس کے لیے صدقہ جاریہ ہوگا, وہ قبر میں پڑا ہوا ہوگا. اگر اس کا مال مسجد میں لگا ہوا ہوگا, کسی پنکھے کی صورت میں, کسی فرش کی صورت میں, تو جب تک اس پر نیک کام ہوتا رہے گا, اللہ تبارک و تعالیٰ قبر کے اندر اس کو جنت کی ہوائیں عطا فرماتا رہے گا, یہ اس کو فائدہ ہوتا رہے گا. تو اس لیے اس کی وصیت. اس کے بعد باری آتی ہے اب وارثوں میں تقسیم ہوگا, اور وہ ایک طویل گفتگو ہے. وراثت کے مال کے متعلق علماء نے طویل گفتگو بیان کی ہے. الغرض لکھا گیا ہے کہ چار سبب ایسے ہیں جن کی وجہ سے بندہ وراثت کا اہل نہیں رہتا, یعنی وہ وارث نہیں بنتا. قاتل, اگر بیٹے نے باپ کو مار دیا, اب وہ باپ کے مال کا وارث نہیں بن سکتا. کتنے ایسے ہوتے ہیں, خبریں آتی ہیں کہ جی بیٹے نے باپ کو مال کے چکر میں مار دیا, اب وہ اس کے مال کا اہل ہی نہیں رہا شرعی طور پر, اور وہ جتنا مال لے گا وہ کہے گا میرے باپ کا ہے, وہ باپ کا تو ہے, قتل کر کے جو اس پر قبضہ کا جمایا ہے تو اس کے لیے تو ایک پیسہ بھی حلال نہیں رہا. ایسے ہی کافر, وہ اپنے باپ کا, مسلمان باپ کا وارث نہیں بنے گا. تو دین کا اختلاف, یا یعنی باپ مسلمان بیٹا کافر, تو بیٹا وارث نہیں بنے گا, یا باپ کافر بیٹا مسلمان اور بیٹا مرا, تو اب اس مسلمان کا کافر وارث نہیں بنے گا, وہ کوئی بھی ہو. تو قتل اور کفر یہ وراثت کا سبب نہیں بنتے, یعنی ان کی وجہ سے وراثت نہیں ملتی. ایسے ہی ارتداد, کہ بندہ مرتد ہو گیا, کہ وہ مسلمان تھا لیکن مرتد ہو کر وہ پھر گیا مسلمان سے, تو پھر وہ بھی وارث نہیں رہتا, مرتد کو بھی وارث نہیں بنایا جاتا. اور چوتھا سبب غلامی, کہ غلام بھی اپنے کسی طرح غلامی کی وجہ سے ایک وارث نہیں ہوتا. تو علماء نے لکھا کہ یہ بھی سبب معلوم ہونے چاہیے. اور پھر اس کے علاوہ دیکھیے, علماء نے لکھا ہے کہ حتیٰ کہ اگر مرنے والا مر رہا ہے اور اس کی کوئی اولاد دنیا میں آنے والی ہے, مثال کے طور پر اس کی زوجہ امید سے ہے, اور پھر اس کی زوجہ جو امید سے ہے, اگر اس کی ہاں اولاد ہوتی ہے, تو مرنے والے کی چونکہ وہ اولاد ہے, اس کا بھی حصہ اس میں شامل ہوگا, اس کو بھی وراثت میں سے حصہ دیا جائے گا. اور پھر اس کے اندر آپ دیکھیے کہ کتنے علماء لوگ گناہوں کا شکار ہوتے ہیں, کتنی ناجائز باتوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں. مثال کے طور پر کوئی والدین کو نہیں دیتا,
والدین کو حصہ نہ دینا، بیوی کو حصہ نہ دینا۔ مثال کے طور پر کسی کی دو بیویاں تھیں تو جو بیٹے ہیں جو اولاد ہوتی ہے، ایک بیوی وہ اپنی ماں کو تو دے رہے ہوتے ہیں لیکن اس کے مرنے والے باپ کی جو دوسری اگر کوئی بیوی ہو تو اس کا حصہ نہیں دیتے۔ یا مثال کے طور پر اگر کوئی عورت بیوہ ہو گئی، اب اس بیوہ نے دوسری شادی کر لی تو کہتے ہیں بھائی اس نے دوسری شادی کر لی، اس کو اس وجہ سے اس کے شوہر میں سے حصہ نہیں دیا جائے گا۔ دیا جائے گا، دینا پڑے گا، نہیں دیں گے گناہگار ہوں گے۔ اسی طرح ستیلے ستیلے ماں باپ ہوں تو اس اعتبار سے شریعت کیا کہتی ہے، یا خاص طور ستیلی اولاد ہو اس اعتبار سے کیا کہتے ہیں، بس اوقات ان کا باپ ایک ہوتا ہے ماں الگ الگ ہوتی ہے، یا ماں ایک ہوتی ہے باپ الگ الگ ہوتے ہیں، تو اس اعتبار سے شریعت کیا کہتی ہے، لوگوں کی توجہ اس طرف ہی نہیں ہے۔ تو یہ ساری گفتگو ہے کہ جو ہمیں جاننی چاہیے، سیکھنی چاہیے۔ یہ 20-25 منٹ میں اتنی توجہ دلائی جا سکتی ہے کہ ہم اس کی اہمیت کو سمجھیں اور سمجھ کر اس پر عمل کریں، اور علماء سے پوچھیں، علماء سے پوچھ کر ان مسائل کو سمجھنے کے بعد ان پر عمل کریں تاکہ ہم مال کے اعتبار سے کسی گناہ کا شکار نہ ہوں۔ اگر یاد رکھیے کہ کسی سے زبردستی معاف کرا لیا، جس طرح بہنوں سے معاف کرا لیا جاتا ہے زبردستی، بیٹیوں سے معاف کرا لیا جاتا ہے، تو ایسا نہیں۔ زبردستی معاف کرائیں گے تو زبردستی معاف کرنے سے اس طرح معاف نہیں ہو جائے گا، بلکہ مروتن بھی کوئی کہتی ہے کہ بیٹی بہن بیٹیاں اکثر بول دیتی ہیں میں نے چھوڑا، میں نے بھائیوں کو دے دیا، اس طرح مروتن کہا جاتا ہے۔ اور مروتن ہم کہتے ہیں چلو ہم خوش ہو جاتے ہیں، چلے جی بہنوں سے تو جان چھوٹی، جی نہیں، اس کے ہاتھ میں تو دے دیں اور اس کو کہیں کہ ہفتہ 10 دن سوچو، اس کے بعد دیکھیں وہ آپ کو دیتی ہے یا نہیں دیتی واپس۔ اس طریقے سے ان باتوں پر عمل کیجئے خدا را، اور اسے عمل میں لائیے۔ اللہ تعالی ہمیں مال کے وبال سے محفوظ فرمائے اور اس کے شرعی تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ نہیں کرتے جو یادیں مصطفیٰ سے دل کو بہلایا، نہیں کرتے